اور حضرت رزق کے لیے کوئی وظیفہ، روزی کی تنگی ختم ہو جائے. یا وہاب حبلی، یا وہاب حبلی، 14 تسبیحات، ایک تسبیح اوپر، یا وہاب حبلی من نعمت الدنیا والآخرہ، یا وہاب. عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لینا، اول آخر درود شریف پڑھ لینا. یا وہاب حبلی، یا وہاب، یا وہاب، یا وہاب، یا وہاب، یا وہاب، یا وہاب. یہ 14 تسبیح پڑھ کر ایک تسبیح یا وہاب حبلی من لدن، یا وہاب حبلی من نعمت الدنیا والآخرہ، یا وہاب. ہمارے تایا موسیٰ روحانی کے ساتھ آپ اکٹھے بیٹھتے؟ بس نہ، ان کے کمرہ الگ تھا، ہمارا وہ سرحدی تھے، ہم سرحدی تھے، سبق میں اکٹھے ہوتے ہیں ہم اکٹھے. تو بڑے قابل تھے، یعنی ان کا آپ کا کوئی واقعہ اس طرح سنائے آپ ہمیں. وہ بہت ہی، ان کا کیا واقعہ، ان کے وہ اخلاق حمیدہ کا مالک تھا. ان پر مفتی صاحب بہت، اساتذہ کرام جو تھے ان کو وہ بہت مقبولیت کے نظر سے دیکھتے. ان کو پتہ تھا کہ ہمارے بعد ہماری امانت اس نے ادا کرنی ہے. ہاں، سب طلبا برابر تو نہیں ذہن میں ہوتے، کوئی کیسے کوئی کیسے، ان کو یہ معلوم تھا. اساتذہ کرام کی نگاہوں میں وہ بہت ہی مقبول تھا، بہت پیارا نوجوان تھا، نوجوان پیارا تھا، خوبصورت بھی تھا، خوبصورت بھی، سیرت بھی تھا. ہماری اوجی تو تھی لیکن ذرا وہ سرحد الگ کمرے میں رہتے، ہم الگ میں رہتے، ہم سرے کی تھے نا، سبا اسباق میں کٹھے جاتے ہیں. ویسے واقعہ تو تھی، جی بالکل، بات والا با کو ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ واقعہ ہوتی ہے، بات کو تھوڑی ہوتی ہے. سب ایک جیسے تو نہیں ہوتے نا، سب کلاس میں ہیں، یہ ایسے ایسے ہوتا ہے. نہیں جی نہیں. تو ہمارے لیے بھی دعا کرنا کہ اللہ رب العزت ہمیں بھی دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے. بس یہی دعا اللہ تعالیٰ آپ کو مزید برکات عطا فرمائے. آمین.